الله نور السماوات والأرض. جب روح کی وادیوں میں عقیدت کی صدائیں ابھرتی ہیں تو قدم اپنے آپ بڑھنے لگتے ہیں نور عرفان کے اس عظیم مرکز کی اور. درگاہ سلطان العارفین شیخ حمزہ مخدوم رحمت اللہ علیہ. کشمیر کے لوگ انہیں عاجزانہ لہجے میں سلطان کے نام سے بھی پکارتے ہیں. سلطان یعنی شہنشاہ, فقیروں کے شہنشاہ, صوفیوں کے شہنشاہ, جن کے در پر آنے والا کوئی سوال ہی خالی ہاتھ نہیں لوٹتا, جن کی ڈیوڑھی تک رسائی پانے کے لیے جب حاجت مند درجنوں زینوں کے بے شمار پائدان عبور کرتے جاتے ہیں تو ان کی تڑپ اور امید میں غیر معمولی شدت پیدا ہوتی ہے. ہر کوئی کھچا چلا آتا ہے یہاں بلا لحاظ مذہب و ملت رنگ و نسل, اور پا لیتا ہے اپنے من کی مرادیں. ہندو, مسلمان, سکھ, عیسائی, ان کو اس نظریے سے کبھی نہیں دیکھا جانا چاہیے, بلکہ ان کا یہ نظریہ رہا ہے کہ انسان کو اگر دیکھنا ہو, سمجھنا ہو, تو انسان کو انسانیت کی نگاہ سے دیکھو, انسان کو انسان کی نگاہ سے سمجھو, اور تب جا کے انسان کے سامنے جتنے بھی مسائل ہیں تو وہ حل ہو سکتے ہیں. صوفیت تفریق میں یقین نہیں رکھتی. صوفیت آدمیت کا, انسانیت کا دوسرا نام ہے, اور انسان سب ایک برابر ہیں, نہ کوئی چھوٹا نہ بڑا. خود کو اعلیٰ اور دوسرے کو ادنا گرداننا تو انا پرستی کی دلیل ہے. صوفیت نہ انا کو مانتی ہے نہ انا پرستی کو. صوفیت دل کی آواز ہے جو فقط سچائی سے عبارت ہے. سلطان العارفین کی درگاہ پر مبہوت کرنے والی خاموشی تحریک دے, یا درود و اذکار کی روح پرور صدا, مدعا ایک ہی ہے, اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی. جس نے خود کو پا لیا اس نے رب کو پا لیا, اور جس نے رب کو پا لیا اس پر یہ بھید کھلا کہ ہر انسان کے اندر رب بستا ہے. وجود کائنات کی یہ بنیادی حقیقت ہر اس موڑ پر انسان کی رہنمائی کرتی ہے جہاں بھٹکنے کا اندیشہ ہو. اسے شدت سے یہ احساس دلاتی ہے کہ اس کا مقام نائب خدا کا ہے, لہذا خدا کی ہر تخلیق سے مہر و محبت نبھانا اس کا فرض اولین ہے.